خبر شامل کرتے ہیں قطب پور سے، پریس کلب یونٹی آف پنجاب کی سینئر قیادت کی پریس کلب قطب پور آمد، مثبت صحافت کرنے والے صحافیوں کے مسائل کو اجاگر کرنا ہمارا سب سے پہلا اقدام ہے، رہنما پنجاب پریس کلب یونٹی آف پنجاب سید حسن عباس بخاری۔ گزشتہ روز قطب پور پریس کلب میں پنجاب پریس کلب یونٹی آف پنجاب کے سینئر رہنما سید حسن عباس بخاری، سید شمس الحسنین حیدر، سید فیض الرسول شاہ تشریف لائے، جس پر پریس کلب قطب پور کی جانب سے معزز مہمانوں کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ سید حسن عباس بخاری نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مثبت صحافت کا مطلب اپنے علاقائی مسائل کو اجاگر کرنا اور جرائم پیشہ عناصر کی نشاندہی کرنا ہے، اس فرض کو پورا کرتے کرتے ہمارے کئی فرض شناس اور جانباز صحافی شہید ہو چکے ہیں اور ان کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی۔ قائد جناب حاجی الیاس صاحب کے حکم کے مطابق پورے پنجاب کے سینئر اور مثبت صحافت کرنے والے معزز صحافیوں کا پلیٹ فارم بنا رہے ہیں اور ہمہ وقت ہر صحافی کے دکھ سکھ میں ہمارا یہ فارم شریک ہوگا۔ اگر آج ہم ڈر جائیں گے تو کل جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جنگ نہ ہو سکے گی اور نہ ہی کوئی نڈر صحافی پیدا ہوگا۔ آج علاقائی صحافیوں کے ساتھ ناروا سلوک کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم یکجا نہیں ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم اپنے جائز حقوق حاصل کریں گے اور مثبت صحافت کے فروغ کے لیے ہر ممکن اقدام کریں گے۔ سینئر صحافی عقیل احمد ہاشمی، میاں مصطفیٰ انجم، چوہدری اشتیاق ارشد، چوہدری فرخ جاوید، مجاہد بھٹی، اشفاق بھٹی، میاں فرخ آرائیں، یعقوب جٹ، شیخ لطیف اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں قطب پور پریس کلب کے صدر عقیل احمد ہاشمی صاحب، سرپرست اعلیٰ میاں مصطفیٰ انجم صاحب، جنرل سیکرٹری فرخ جوید صاحب، چودھری اشفاق ارشد صاحب، مجاہد بھٹی، اشفاق احمد بھٹی اور دیگر قطب پور پریس کلب کے عہدیداران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں اس کارنر میٹنگ کے لیے مدعو کیا۔ پریس کلبز آف یونٹی پنجاب کا مقصد علاقائی صحافیوں کے مسائل اور ان کے حل کے لیے کوشش کرنا ہے۔ اگر ہم ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کر اپنے مسائل کے لیے کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ان کا حل بھی نکلے گا۔ پریس کلب آف یونٹی پنجاب کے حوالہ سے مختلف پریس کلبوں کے صدور جنرل سیکرٹری رابطے میں ہیں۔ آج قطب پور پریس کلب میں آنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ کو پریس کلب آف یونٹی پنجاب کے متعلق آگاہ کیا جائے۔ خود بھی جاگو، سب کو جگاؤ، دعا کرو سگنل پر سارے رک جائیں، ٹیچر سامنے آئے نظریں جھک جائیں، بچہ باہر کھیلے ماں کو ڈر نہ لگے، خدمت کرنے والا کبھی نوکر نہ لگے۔ جگہ جگہ نہ کچرا پھینکے اب کوئی، ایسا کھا کر قلم باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ۔ وائٹل پیو۔